کھانا کھانے سے پہلے کی دعا، بسم اللہ وعلی برکت اللہ۔ کھانا کھانے کے بعد کی دعا، الحمد للہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین۔ سوتے وقت کی دعا، اللہم بسمک اموت و احیا۔ نیند سے بیدار ہونے کی دعا، الحمد للہ الذی احیانا بعدما اماتنا و الیہ النشور۔ گھر میں داخل ہوتے وقت کی دعا، اللہم انی اسألک خیر المولج و خیر المخرج، بسم اللہ ولجنا و بسم اللہ خرجنا و علی اللہ ربنا توکلنا۔ گھر سے نکلتے وقت کی دعا، بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوة الا باللہ۔ مسجد میں داخل ہونے کی دعا، اللہم افتح لی ابواب رحمتک۔ مسجد سے نکلنے کی دعا، اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک۔ سفر اور سواری کی دعا، سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وإنا إلى ربنا لمنقلبون۔ چھینک آنے کے وقت کی دعا، الحمد للہ۔ چھینک آنے پر الحمد للہ کہنے والے کے لیے دعا، یرحمک اللہ۔ بازار میں داخل ہوتے وقت کی دعا، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر۔ مصیبت و پریشانی کے وقت کی دعا، انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا۔ مصیبت اور پریشانی کے وقت یہ دعا پڑھیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ لباس پہنتے وقت کی دعا، الحمد للہ الذی کسانی هذا ورزقنیه من غیر حول منی ولا قوة۔ وضو سے پہلے کی دعا، بسم اللہ والحمد للہ۔ وضو کے درمیان میں پڑھنے کی دعا، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی۔ بیت الخلاء میں داخل ہونے سے پہلے کی دعا، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ بیت الخلاء سے باہر آنے کے بعد کی دعا، الحمد للہ الذی اذهب عنی الاذی وعافانی۔ غصہ آنے
آنے کے وقت کی دعا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. جب پورے چاند پر نظر پڑے تو یہ دعا پڑھیں. اعوذ باللہ من شر ہذا. نیا چاند دیکھتے وقت کی دعا. اللہم اہلہ علینا بالیمن والایمان والسلامت والاسلام والتوفیق لما تحب وترضا ربی وربک اللہ. دودھ پینے کے بعد کی دعا. اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ. قبرستان میں داخل ہوتے وقت کی دعا. السلام علیکم یا اہل القبور. یغفر اللہ لنا ولکم انتم سلفنا ونحن بالاثر. میت کو قبر میں رکھتے وقت کی دعا. بسم اللہ وعلی سنت رسول اللہ. شب قدر کی دعا. اللہم انک عفو تحب العفو. روزہ رکھنے کی نیت. وبصوم غد نویت من شہر رمضان. روزہ افطار کرنے کی دعا. اللہم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت. آئینہ دیکھنے کی دعا. اللہم انت حسنت خلقی فحسن خلقی. آب زمزم پیتے وقت کی دعا. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء.